أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم خواتین و حضرات، یوٹیوب کے چینل سکیم ہفتہ میں آپ سب دیکھ رہے اور سننے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں میں اپنے ان پریشان بہن اور بھائیوں کے لیے وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں جو اپنی محبت کو حاصل کرنے میں بہت زیادہ پریشان ہے. کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ رہی ہے، پسند کی شادی نہیں ہو رہی ہے. تو آپ اس وظیفے کو سچے دل سے کریں، نیک نیت سے کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ میرا اللہ پاک آپ کی ضرور مدد کرے گا. آپ نے صرف جائز مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے. جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ دور ہو جائے گی. آپ نے پریشان نہیں ہونا، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرنا ہے اور ان لوگوں سے بھی بچ کے رہنا ہے جو کالے جادو تو آپ کو کہتے ہیں اور ہزاروں روپے لے لیتے ہیں. آپ ان لوگوں سے بچ کے رہا کریں. کالا جادو نہیں کروانا چاہیے، بہت زیادہ گناہ ہے کیونکہ ہم مسلمان ہیں. اس لیے وقتی طور پر تو آپ کو اس کا فائدہ ہو جائے گا، لیکن اس کا نقصان بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے. اس لیے آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کیا کریں، نوری عمل کیا کریں. ٹھیک ہے سناجن، آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے محبوب کی تصویر لینی ہے، چاہے وہ آپ کے موبائل میں ہی کیوں نہ ہو. تو آپ نے محبوب کی تصویر کو دن میں کسی بھی وقت آپ نے سامنے رکھ کر 1000 مرتبہ یا اللہ وہ یا دو، ٹھیک ہے، اکٹھا پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، یا اللہ وہ یا دو، یہ ایک مرتبہ ہو گیا. اسی طرح آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے اور 11 تک آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی جو نیک نیتی ہے، ٹھیک ہے، محبت ہے آپ کی، وہ ضرور حاصل ہوگی. آپ نے پریشان نہیں ہونا، دل چھوٹا نہیں کرنا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.